أني بها مغرم عاشق وقلبي بأهوائها يكتوي. يهونني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها أرتوي. وأني بها مغرم عاشق وقلبي يلومونني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها أرتوي. وأني بها مغرم عاشق وقلبي بأهوائها يكتوي. وأني بها مغرم عاشق وقلبي بأهوائها يلومونني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها أرتوي. وأني بها مغرم عاشق وقلبي أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. وأني بها مغرم عاشق وقلبي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي، آمين يا رب العالمين. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خلاصہ مضامین قرآن حکیم کا سلسلہ بیان جاری ہے، اور آج انشاءاللہ تعالی اس نشست میں ہم قرآن حکیم کے 18ویں پارے کی صورتوں کے مضامین کا ذکر کریں گے. قرآن کریم کے 18ویں پارے میں 3 صورتیں ہیں، سورہ مؤمنون جس کے 6 رکوع ہیں، سورۃ النور جس کے 9 رکوع ہیں، اور سورہ فرقان کے 6 رکوع ہیں جن میں سے 2 رکوع 18ویں پارے میں شامل ہیں. سب سے پہلے سورۃ المؤمنون، مؤمنوں کی ظاہری و باطنی صفات کا بیان، نام سے ظاہر ہے کہ ایمان والوں کی صفات کا تذکرہ ہے. پہلا رکوع ہے سورہ مؤمنون کی آیات 1-22، تعمیر سیرت کے لیے بنیادی صفات. تعمیر سیرت سے مراد کریکٹر بلڈنگ جسے کہا جاتا ہے، اس کی بنیادی صفات کا بیان. سچے ایمان والے جو واقعتاً فلاح پائیں گے، ان کی صفات کا بیان ہے کہ وہ نمازوں میں خشوع اور خضوع کا اہتمام کرتے ہیں، اپنے اوقات کی حفاظت کرتے ہیں، بے مقصد سرگرمیوں سے اجتناب کرتے ہیں، خود احتسابی کرتے ہیں، سیلف اکاؤنٹیبلٹی، اور اپنی حیا اور عفت کا لحاظ رکھتے ہیں، اس کی پاکیزگی کا خیال رکھتے ہیں، امانتوں اور وعدوں کی پاسداری کرتے ہیں، اور نمازوں کی حفاظت کا اہتمام کرتے ہیں. ان صفات کے حامل لوگوں کے لیے جنت الفردوس کا وعدہ ہے، اللہ انہی لوگوں میں ہم سب کو شامل فرمائے. اس کے بعد انسان کی تخلیق کا تذکرہ ہے، اللہ تعالیٰ کی قدرت کا ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک نطفے کو جمع ہوا خون بنایا، جمع ہوا خون کی بوٹی بنائی، بوٹی کو ہڈی کی صورت عطا کی، ہڈی پر اللہ گوشت چڑھاتا ہے، اور اس کے بعد تیار شدہ جسم میں روح ڈال کر انسان کی تخلیق کو مکمل کرتا ہے. اللہ اکبر، بے شک اللہ تعالیٰ ہی بہترین خالق ہے. بتایا کہ جو اللہ تمہیں پیدا کر چکا، وہی تمہیں دوبارہ پیدا فرمائے گا مرنے کے بعد، اور قیامت برپا ہو کر رہے گی. رکو نمبر 2 ہے سورہ مؤمنون کی آیات 23-32، حضرت نوح علیہ السلام کا واقعہ. اللہ تعالیٰ کے پیغمبر نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو دعوت توحید دی، قوم نے معاذ اللہ اعتراض کیا کہ ایک انسان کیسے رسول ہو سکتا ہے. بار بار یہ جواب دیا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی رہنمائی اور نمونہ بنانے کے لیے پیغمبر کو ہی چنا. حضرت نوح علیہ السلام کو معاذ اللہ انہوں نے مجنون تک کہا، گستاخیاں کیں، اور کئی عرصے تک یہ گستاخیاں جاری رہیں. اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب آیا، اور طوفان کے ذریعے نافرمان قوم ہلاک کر دی گئی، اور سچے ایمان والے جو نوح علیہ السلام کے ساتھ کشتی میں سوار تھے وہ بچائے گئے، باقی قوم کو ہلاک کر دیا گیا. رکوع نمبر 3 ہے سورہ مؤمنون کی آیات 33-50، تاریخ دہرائی جاتی ہے. ایک سرکش قوم کا تذکرہ ہے، نام نہیں لیا گیا، بعض اہل علم کی رائے ہے کہ قوم سمود کا تذکرہ ہے، البتہ رسول کا نام لیے بغیر قوم کا ذکر ہے. رسول نے قوم کو اللہ ہی کی بندگی کی دعوت دی،
اور اس قوم نے اعتراض کیا، ایک بشر ایک انسان کیسے رسول ہو سکتا ہے، اور معاذ اللہ ان پر تہمتیں لگائیں، اور زندگی مرنے کے بعد دوبارہ ہے اس بات کی قوم نے نفی کی. طویل عرصے کے بعد قوم کے رسول نے اللہ تعالیٰ سے التجا کی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے زوردار زلزلہ آیا اور اس قوم کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہلاک کر دیا. بعد کی اقوام کا ذکر ہے، بعد کی اقوام نے جب سرکشی کی ایسی روش اختیار کی تو اللہ تعالیٰ نے ان قوموں کو مٹا دیا. رکو نمبر 4 سورہ مؤمنون کی آیات 51-77، مؤمنوں کی باطنی کیفیات کا بیان. شروع میں ظاہری کیفیات کا بیان تھا، اب باطنی کیفیات کا بیان. پہلے ایک حکم یہ دیا گیا رسولوں کو بھی، اور وہ حکم اہل ایمان کو بھی دیا گیا یقیناً، کہ پاکیزہ رزق کھائیں تاکہ اچھے اعمال کر سکیں. معلوم ہوا کہ مال حرام بندے کو نیکیوں سے محروم کرتا ہے، اور مال حلال ہو تو اس سے نیکیوں میں آدمی کی سبقت کا معاملہ ہو جایا کرتا ہے. سچے ایمان والوں کی باطنی کیفیات کا یہ بیان کیا گیا، ہر وقت ان پر رب کا خوف طاری رہتا ہے، اس کے عذاب کا خوف. وہ اس کی تعلیمات پر صدقے دل سے عمل کر ایمان لاتے ہیں، اور اللہ کے ساتھ وہ کسی کو شریک نہیں کرتے، انتہائی رازداری کے ساتھ صدقہ خیرات کرتے ہیں اللہ کی راہ میں، اور نیکیاں کرنے کے باوجود ڈرتے ہیں کہ پتہ نہیں کہ اللہ کیا قبول ہوں گی کہ نہیں ہوں گی. اللہ اکبر، تکبر کرنے والے تو اڑتے ہیں، لیکن نیکیاں کرنے والے سچے مخلص ایمان والے وہ ڈرتے ہیں پتہ نہیں اللہ کیا قبول ہوں کہ نہ ہوں. آخر میں اس رکوع میں ذکر کیا گیا ہے کہ بہت بڑی اکثریت لوگوں کی جو آخرت کی تیاری سے غافل ہو کر اور ہی سرگرمیوں میں لگی ہوئی ہے، اللہ ہمیں دنیا کے فریب سے بچائے اور آخرت کا طلبگار بنائے. رکو نمبر 5 ہے سورہ مؤمنون کی آیات 78-92، سوچنے پر مجبور کر دینے والے سوالات. اللہ تعالیٰ کی کئی نعمتوں کا بیان اور لوگوں کی ناشکری کا تذکرہ ہے. اللہ تعالیٰ نے سوالیہ انداز میں پوچھا، بتاؤ کہ کون ہے جس نے پوری مخلوقات کو پیدا فرمایا، پوری مخلوقات کس کے اختیار میں ہے، سات کے سات آسمان اور کائنات کے عظیم تخت حکومت کا مالک کون ہے، کون ہے جو ہر شے کو آفت سے بچا سکتا ہے لیکن اس کی پکڑ سے کوئی بچ نہیں سکتا، اور اس کی اللہ کی پکڑ سے کسی کو کوئی بچا نہیں سکتا. اللہ آفت سے بچا سکتا ہے، وہ پکڑنے پر آئے تو کوئی نہیں بچا سکتا. ان سارے سوالات کے جوابات فطرت کے اندر موجود ہیں، لیکن بہت بڑے ناشکرے لوگ ایسے ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کا اقرار نہیں کرتے، اور لاچار مخلوق کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ معاذ اللہ شریک کر رہے ہوتے. کائنات کے اندر پورا نظام اسموتھلی چل رہا ہے، یہ توحید کی علامت ہے. اگر ایک سے زائد معبود ہوتے معاذ اللہ، کب کا نظام درہم برہم ہو چکا ہوتا. یہ دلیل بھی اس مقام پر دی گئی ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی توحید کے تعلق سے. رکو نمبر 6 ہے سورہ مؤمنون کی آیات 93-118، آخری رکو ہے. ایمان افروز دعائیں. ایک بڑی پیاری دعا ہے، جب اللہ کی طرف سے کوئی فتنہ آ جائے، کوئی آزمائش کا معاملہ آ جائے، کوئی عذاب کا معاملہ آ جائے، ایسے ماحول میں بڑی پیاری دعا، ربی اما ترینی ما یوعدون ربی فلا تجعلنی فی القوم الظالمین. اے میرے رب، اگر مجھے تو دکھا ہی دے وہ عذاب جس کا تو نے ظالموں سے وعدہ کر رکھا ہے، تو اے اللہ مجھے اس ظالم قوم کے ساتھ شریک عذاب نہ کیجیے گا. یہ بڑا پیارا انداز التجا کا عذاب سے بچنے کے لیے. ایک اور اہم دعا شیاطین کے حملوں سے بچنے کے لیے، وہ بھی اس مقام پر بڑی پیاری آئی ہے، رب اعوذ بک من ہمزات الشیاطین و اعوذ بک رب ان یحضرون. اے میرے رب، میں شیاطین کی چھیڑ اور ان کی اکساہٹ کے مقابلے میں آپ کی پناہ میں آتا ہوں، اور اے میرے رب، میں آپ کی پناہ طلب کرتا ہوں کہ وہ شیاطین میرے قریب بھی آئیں. اور سورت کے ختام پر ایک اور بڑی پیاری دعا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے توسط سے سکھائی گئی، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. اے میرے رب، تو معاف فرما اور رحم فرما، اور تو سب سے بہتر رحم فرمانے والا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اپنی رحمت کا مستحق بنائے. سورۃ المؤمنون کے بعد اب سورۃ النور ہے. کافی طویل سلسلہ مکی سورتوں کا تھا، اب سورۃ النور ہے جو کہ ایک مدنی سورت ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تلقین فرمائی کہ اپنی عورتوں کو سورۃ النور کی تعلیم دیا کرو. عورتوں کی ناموس کا تحفظ، یہ عنوان سورت کو دیا گیا. پہلا رکوع ہے سورۃ نور کی آیات 1-10، حد زنا اور حد قذف کا بیان ہے. حد زنا ہم جانتے ہیں کہ زنا کی سزا، حد قذف کوئی کسی پر زنا کی تہمت لگائے اور ثابت نہ کر سکے تو اس کو بھی سزا دی جائے گی، وہ کیا ہے ابھی سمجھتے ہیں انشاءاللہ تعالی. ابتدا میں اللہ تعالیٰ نے اپنے احکامات کی فرضیت کا ذکر کیا کہ یہ سورت ہے جو اللہ نے عطا فرمائی، اور اس کے احکام کو اللہ فرماتا ہے کہ ہم نے فرض کیا ہے. پہلا حکم جو آیا ہے، وہ زانی مرد یا عورت اگر وہ زنا کرے، جرم ثابت ہو جائے، تو انہیں 100 کوڑے مارے جائیں اور ان پر کوئی ترس نہ کھایا جائے. یہ 100 کوڑوں کی سزا اس زانی کے لیے جو غیر شادی شدہ ہو، ورنہ سنت رسول علیہ السلام نے تعلیم دی ہے شادی شدہ مرد یا عورت زنا کا ارتکاب کرے تو رجم کی سزا ہے، اسٹوننگ ٹو ڈیتھ، پتھر مار مار کے ہلاک کیا جائے گا. یہ شدید سزائیں کیوں ہیں؟ تاکہ لوگوں کے دل میں عبرت آئے، خوف آئے، اور وہ زنا کے گندے کام سے بچیں، تاکہ معاشرہ گندگی کا ڈھیر نہ بن سکے. بتایا گیا ہے کہ
یہ سخت سزائیں اس لیے ہیں تاکہ دیکھنے والوں کو عبرت حاصل ہو اور وہ اس جرم سے اجتناب کریں۔ مزید بتائیں کہ جو کسی پہ زنا کی تہمت لگائے تو چار گواہ پیش کرے، اگر نہ پیش کر سکے تو 80 کوڑے لگائے جائیں، یہ ہے حد قذف کا معاملہ، اور آئندہ ایسے لوگوں کی گواہی قبول نہ کی جائے۔ انسان کی آبرو کی حفاظت کا معاملہ دیکھیے، زنا کی تہمت کوئی لگا رہا ہے، الزام لگا رہا ہے تو چار گواہ پیش کرو ورنہ 80 کوڑے لگائے جائیں گے۔ ایک خاص معاملہ لعان کا مسئلہ بیان ہوا ہے کہ اگر کوئی شخص اپنی بیوی پر زنا کا الزام لگائے تو اس حوالے سے گواہی کی کیا صورت ہوگی، اور اگر جھوٹا الزام اس نے لگائے تو بیوی کے لیے سزا سے بچنے کی کیا صورت ہوگی، اس کا ایک طریقہ تفصیل سے اس پہلے رکوع میں بیان کیا گیا۔ دوسرا رکوع ہے آیات 11-20 سورہ نور، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی پاک دامنی کا اعلان۔ ایک غزوہ تھا، غزوہ بنو مستلق، اور اس سے واپسی کا معاملہ، اور وہاں منافقین میں سے عبداللہ بن ابی اور دیگر منافقین بھی موجود تھے۔ یہاں اس واقعے کے دوران میں ایک معاملہ پیش آیا اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا امت کی ماں ان پر معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ الزام لگایا گیا۔ منافقین نے تو یہ حرکت کی، دو چار سادہ لوگ مسلمانوں کی زبان پر بھی یہ بات آ گئی تو اللہ تعالیٰ نے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پاک دامنی کا اعلان کرنے کے لیے قرآنی آیات بھی نازل فرمائی، قیامت تک ان آیات کو محفوظ کیا، اور بڑی اہم ہدایات عطا کی گئیں۔ بتایا گیا کہ بغیر دلیل کے، بغیر ثبوت کے کسی کے عفت و پاک دامنی پر اگر کوئی الزام تراشی کر رہا ہے تو اس کے لیے سخت عذاب ہوگا۔ بتایا گیا آئندہ ایسی حرکت نہ کرنا، اور اگر کوئی ایسا رویہ اختیار کرے گا تو دنیا اور آخرت کے عذاب کی اس کے لیے دھمکی ہے۔ بتایا گیا جو لوگ مسلمانوں کے درمیان بے حیائی پھیلاتے ہیں ان کے لیے دنیا اور آخرت میں بڑا دردناک عذاب ہوگا۔ اللہ اکبر، یہاں تو تہمت لگی ہے، کوئی معاملہ نہیں ہوا، اللہ تعالیٰ نے عفت کا پاک دامنی کا اعلان کر دیا، لیکن قرآن کہہ رہے جو ایمان والوں کے درمیان بے حیائی پھیلاتے ہیں ان کے لیے دنیا اور آخرت میں دردناک عذاب ہے۔ اندازہ کیجئے، آج عورتوں کو بے پردہ بنا کر پیش کیا جانا، یہ فلمیں ڈرامے ناچ گانوں کا معاملہ، مرد عورت کا عادات اختلاط کا معاملہ، یہ جتنے میڈیا کے ذرائع اکثر و بیشتر حکومت سرپرستی کر رہی، یہ جو گناہوں کی دعوتیں دی جا رہی، بے حیائی کو، فحاشی کو پھیلایا جا رہا ہے، کس قدر اللہ کا غضب اس پر بھڑکتا ہوگا۔ اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ ہمیں ہماری شرم اور حیا کی حفاظت کی توفیق دے، اور بے حیائی کی ہر شکل سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اگلا رکوع ہے رکوع نمبر 3، سورہ نور کی آیات 21-26، اللہ کا فضل نہ ہو تو کوئی بھی پاکیزہ نہیں رہ سکتا۔ یہاں تعلیم ہے کہ شیطان کی پیروی نہ کرو، شیطان تو بے حیائی اور برائی کی دعوت دیتا ہے، اور اگر اللہ تعالیٰ کا فضل نہ ہو، اس کی رحمت شامل حال نہ ہو تو کوئی بندہ پاکیزہ نہیں رہ سکتا، تو ہمیں اللہ تعالیٰ سے ہی التجا کرنی چاہیے کہ اللہ تو ہمیں پاکیزگی عطا فرما۔ مزید ہدایت دی گئی ہے کہ اگر تم دوسروں کے قصور معاف کر دو گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں معاف فرما دے گا۔ بڑا پیارا انداز آیت نمبر 22 میں آیا کہ چاہیے کہ معاف کر دیں، درگزر کر دیں۔ اللہ تحبون یغفر اللہ لکم، کیا تم نہیں چاہتے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں معاف فرما دے؟ کیا جواب ہوگا؟ بالکل، تو تم دوسروں کے قصور معاف کرو، اللہ تعالیٰ تمہیں معاف فرما دے گا۔ جو لوگ پاک دامن خواتین پر گناہ کی تہمت لگاتے ہیں، جھوٹا الزام لگاتے ہیں، فرمایا گیا ان کے لیے سخت عذاب ہوگا۔ اور یہ آخر میں ایک اخلاقی قدر اس رکوع میں بیان کی گئی کہ پاکیزہ کردار کے مرد اس لائق ہیں کہ ان کے نکاح میں پاک باز خواتین ہی آئے، اور خبیث ناپاک مرد اسی قابل ہیں کہ ان کے گھر میں برے کردار کی حامل ہی خواتین آئیں۔ مراد یہ عفت اور پاکیزگی کے تعلق سے جو اخلاقی معیار ہے اس کی طرف اشارہ کیا گیا، البتہ اس کی مزید تفصیلات تفاصیل میں دیکھی جا سکتی ہیں۔ رکوع نمبر 4 ہے سورہ نور کی آیات 27-34، گھر کے پردے کے لیے ہدایات۔ گھر کے اندر کے حوالے سے کچھ رہنمائی، کسی کے گھر ہم جا رہے ہیں، کوئی ہمارے گھر آ رہا ہے تو اس تعلق سے کچھ ہدایات اس مقام پر، پردے کے ذیل میں جو گھر کے پردے کا معاملہ ہے، گھر کے اندر رہتے ہوئے اس کا بیان۔ کسی کے گھر میں اس کی اجازت سے داخل ہونے کی ہوا جائے، اور جب داخل ہوں تو گھر والوں کو سلام کیا جائے، اور مزید تفصیل یہ کہ اپنا تعارف بھی کرا دیا جائے۔ اسی طرح اگر کوئی صاحب خانہ ملاقات کے لیے وقت نہ دے سکیں تو اس بات کا برا نہ مانا جائے اور واپس لوٹ جائیں۔ آج کل تو بڑی آسانی، بندہ ٹائم لے کے جا سکتا ہے اور اسمارٹ فون سب کچھ اویلیبل ہے، تو اطلاع دے کے بھی جا سکتا ہے۔ اس کے بعد بتایا گیا کہ گھروں کے اندر بھی عفت و پاک دامنی کا لحاظ رکھا جائے، نہ محرم پر تو نگاہ ڈالنا گناہ ہے ہی ہے، محرم خواتین کے حوالے سے بھی عفت کا معاملہ اور وقار کا معاملہ اور احترام کا معاملہ، اس کو اختیار کرنا ہمارے دین نے، اس کی بھی ہمیں تعلیم عطا کی ہے۔ فرمایا گیا ہے کہ
مرد اور خواتین اپنی عصمت کی حفاظت کریں اور ایسا لباس پہنے جو ساتر ہو، ساتر جو کہ جسم کو ڈھانپنے والا ہو۔ لباس کے حوالے سے تفصیلی احکامات تو ہمیں سیکھنے بھی چاہیے، معلوم بھی کرنے چاہیے۔ مرد کے لیے بھی احکامات ہیں لباس کے بارے میں، عورت کے لیے بھی احکامات ہیں لباس کے بارے میں۔ البتہ گھر میں جب ایک خاتون ہو تو لباس اس نے پہننا ہے پراپر مناسب، اور ایک چادر وہ لے لے، بڑا دوپٹہ ہو، چادر ہو کہ جس کے ذریعے سے وہ اپنے سر پہ بھی محرم کے سامنے، یعنی باپ ہے بیٹا ہے اس کی بات ہو رہی ہے، تو محرم مرد بھی ہے تو اس کے سامنے بھی سر پہ ڈالے رکھے اور اپنے سینے پہ وہ اوڑھنی ڈال لے۔ وہ چادر بھی ہو سکتی ہے، کفایت کر جائے گی۔ یہ گھر کے اندر کی بات ہو رہی ہے۔ بتایا گیا کہ خواتین شوہر اور محرم مردوں کے سوا کسی کے سامنے اپنی زینت کا اظہار نہ کرے، اور یقیناً زینت کا اظہار کا ایک بہت بڑا ذریعہ چہرہ ہے، تو اپنے گھر میں تو چہرہ کھلا رکھا جائے، لیکن نامحرم سے سابقہ پیش آئے تو قرآن کریم کی تعلیم اور حدیث کی تعلیم کے مطابق اکثر اہل علم کی رائے یہی ہے کہ نامحرم کے سامنے چہرے کو بھی چھپایا جائے۔ بتایا گیا کہ خواتین زور سے اپنے قدم زمین پر اس طرح نہ ماریں کہ جو پوشیدہ زینت ہے وہ ظاہر ہو جائے، زیور کی آواز نہ جائے جو پیر میں پہن رکھا ہے۔ اندازہ کرے پیر ایسا مارا کہ آواز سے لوگ متوجہ ہو جائیں، اس سے قرآن منع کر رہا ہے، تو چہرہ تو زیادہ اٹریکٹ کرنے والا ہے، اس کی حفاظت نامحرم کے سامنے تو زیادہ کرنی چاہیے، اس طرح بھی اشارہ ہو رہا ہے۔ بے نکاح لوگوں کا نکاح کرنے کی تلقین کی گئی ہے۔ وجہ کیا ہے کہ نکاح انسان کی عفت کی حفاظت کا بہت بڑا ذریعہ، اور ہمارا دین پاکیزگی کی تعلیم دیتا اور اس کی طرف توجہ دلاتا ہے۔ اس کے بعد رکوع نمبر 5 ہے، سورہ نور کی آیات 35-40۔ یہاں پر نور ایمان کے لیے تمثیل یعنی پیرابل بیان کی گئی، ایک بڑی بلیغ مثال بیان کی گئی، جس کا پھر حاصل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری فطرت میں بھی اپنا تعارف رکھا ہوا ہے، اور اس کو جلا بخشنے کے لیے اور ایکٹیویٹ کرنے کے لیے، یاد دہانی کرانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے وحی کا سلسلہ قائم فرمایا۔ تو ایک نور ہماری فطرت میں ہے توحید کی معرفت کا، اور ایک نور نور وحی ہوتا ہے۔ جب یہ دونوں مل جاتے ہیں تو نور ایمان مکمل ہوتا ہے۔ جن کے دلوں میں تعصب نہ ہو، تکبر نہ ہو، حسد نہ ہو، جو ہدایت کی سچی طلب و تڑپ رکھتے ہوں، جیسے پیغمبر کی دعوت سامنے آتی لپک کر قبول کرتے ہیں اور ان کا ایمان مکمل ہوتا ہے۔ اللہ ہم سب کو یہ پکا حقیقی سچا ایمان عطا فرمائے۔ ایسے لوگ جو یہ نور ایمان کے حامل ہوں، ان کا تذکرہ ہوا کہ صبح و شام وہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں، ان کی تجارت اور کوئی معاشی مصروفیت انہیں اللہ کے ذکر سے، نماز سے اور زکاة سے غافل نہیں کرتی۔ اللہ تعالیٰ ان کے اعمال کا بہترین بدلہ ان کو عطا فرمائے گا اور اپنے فضل سے مزید عطا فرمائے گا۔ یہ تو سچے ایمان والے ہوئے، اللہ ہمیں ان میں شامل فرمائے۔ اس کے برعکس وہ لوگ کہ جو ریاکاری کرتے ہیں، جو کفر پر اڑے ہوئے ہیں اور ریاکاری کرتے ہیں، یا ایمان کے بغیر کوئی نیک عمل کر رہے ہیں، جھوٹ موٹ کا عمل تو ان کا ہے، فرمایا کہ ان کی مثال سراب کی مانند ہے۔ جیسے کہ صحرا کے اندر لہریں اڑتی ہیں نا، وہ مٹی کی تو لگتا ہے کہ پانی ہے، یا دور سے چمکتی ہوئی سڑک جو ہے وہ لہریں اڑتی، پانی لگتا ہے کہ پانی اس پر موجود حالانکہ نہیں ہوتا۔ سراب ایک دھوکے کو کہتے، تو جو ایمان کے بغیر کوئی عمل کر رہا ہے یا دکھاوے کا عمل کر رہا ہے، ہاتھ پلے کل قیامت کے دن کچھ نہیں پڑے گا۔ اور تیسری پیرابل، تیسری مثال ان بد نصیبوں کی دی گئی ہے کہ جو گھٹا ٹوپ اندھیروں کے اندر ہوں، نہ ان کے پاس ایمان کی دولت ہے نہ کوئی عمل کی دولت ہے، جھوٹ موٹ کی نیکی بھی نہیں، ان کے بارے میں فرمایا کہ اندھیرے ہی اندھیرے۔ پہلے والے نور و نالا نور، نور ایمان بھی ہے، نور عمل بھی ہے، اور دوسرے والے تو ریاکار، ان کے لیے سراب کی مثال۔ اور تیسرے والے نہ ایمان کا نور ہے، نہ نیکی کا کوئی نیک عمل کا کوئی نور ہے، فرمایا کہ اندھیروں کے ہی اندر پڑے ہوئے، اندھیروں پر اندھیرے ہیں۔ بڑی قیمتی تمثیلات پیرابلز اس مقام پر اللہ نے عطا فرمائی۔ اس کے بعد رکوع نمبر 6 سورۃ النور آیات 41-50، اللہ تعالیٰ کی عظمت اور قدرت کا بیان۔ بتایا گیا کہ کائنات کی ہر شے اپنی زبان حال اور زبان قول سے، قول سے اور عمل سے اللہ تعالیٰ کی تسبیح کر رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرتوں کا تذکرہ، اللہ ہی بادلوں کو اٹھاتا ہے، انہیں باہم ملاتا اور بارش برساتا ہے، آسمان سے اولے برساتا ہے، جن سے کسی کی کھیتی محفوظ رہتی ہے اور کسی کی کھیتی برباد بھی ہو جاتی ہے۔ اللہ بادلوں کو ٹکرا کر بجلیاں پیدا کرتا ہے جو انسانوں کو بینائی سے محروم بھی کر سکتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے رینگنے والے، دو پاؤں پر اور چار پاؤں پر چلنے والی مخلوقات بنائی، ان سب مخلوقات کے اندر سبق آموزی ہے۔ منافقین کا طرز عمل بیان ہوا ہے کہ جب انہیں شریعت کے فیصلوں کی طرف بلایا جاتا ہے تو نہیں آتے، ایمان کا جھوٹا دعویٰ کرتے، لیکن یہ اللہ اس کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی اطاعت نہیں کرتے۔ ذرا مطلب کی بات نظر آئے، جیسے کہ مالی غنیمت ملنا، تو فوراً آ جاتے، ورنہ فرار اختیار کرتے ہیں۔ حقیقتاً یہ نور ایمان سے محروم ہے، یہ ایمان کے جھوٹے دعوے دار۔ اس کے بعد رکوع نمبر 7 ہے، آیات 51-57 سورہ نور، مؤمنانہ طرز عمل۔ بتایا گیا کہ سچے ایمان والے وہ ہیں جب شریعت کے مطابق فیصلے کی طرف بلایا جائے تو کہتے ہیں سمعنا و اطعنا، ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی۔ ایمان وہ دل میں اگر ہوگا واقعتاً تو عمل ثبوت پیش کرے گا، بندہ اللہ اور اس کے رسول کے ہر حکم کے سامنے اپنے آپ کو جھکا دے گا۔ اللہ میں سچا اور پکا ایمان اور یہ اطاعت والی روش عطا فرمائے۔
فرمایا گیا کہ جو لوگ شریعت کے مطابق فیصلے قبول نہیں کرتے وہ جان لیں کہ رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے ذمے حق کا پہنچا دینا ہے، منوانا نہیں۔ منوانا تو پیغمبروں کا کام نہیں، اگر کوئی قبول نہیں کرتا، شریعت کے فیصلے پر عمل نہیں کرتا، وہ اپنا جواب دہ خود ہوگا۔ ایک داعی دین کو بھی یاد رکھنا چاہیے، ہم سب کو دین کی دعوت کا کام کرنا ہے، دین کی بات کہنا، بتانا، سمجھانا، لوگوں کو حق کی طرف بلانا ہمارا فرض ہے، منوانا جبرن ہمارا کام نہیں ہے۔ بتایا گیا کہ مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ خلافت عطا فرمائے گا، سبحان اللہ، ایمان اور نیک عمل کے تقاضوں پر پورے اتریں گے ایمان والے، تو اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ، جیسے اللہ نے پچھلے لوگوں کو زمین میں خلافت عطا فرمائی، اللہ تم مسلمانوں کو بھی خلافت عطا فرمائے گا۔ خلافت سے مراد ہم اللہ کے نمائندے ہیں زمین پر، زمین اللہ کی ہے، اس پر اللہ کے احکامات کا نفاذ ہونا چاہیے، اور اس کے لیے قوت اور اقتدار اور غلبہ بھی ضروری ہے تاکہ شریعت کے احکامات کی تنفیذ ہو سکے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے، اور خلافت کے نظام کے قیام کی جد و جہد کے لیے اللہ تعالیٰ ہم سب کو قبول فرمائے۔ رکوع نمبر 8 ہے سورہ نور کی آیات 58-61، گھر کے اندر پردے کے احکامات، کچھ اور احکامات کا ذکر ہے۔ پہلے اجازت لینے کا معاملہ تھا، گھر کے اندر کے پردے کا معاملہ تھا، اب کچھ اور باتیں آ رہی ہیں۔ بتایا گیا کہ نماز فجر سے پہلے، نماز ظہر کے بعد اور نماز عشاء کے بعد بچے ہیں، خادمین ہیں، وہ صاحب خانہ کے خلوت کے کمرے میں نہ آئیں۔ یہ تین اوقات، فجر سے پہلے، ظہر کے بعد قیلولہ ہوتا ہے، اور عشاء کے بعد، یہ وہ پرائیویسی کے اوقات ہیں کہ بچے ہیں، گھر کے خادمین وغیرہ، وہ اجازت لے کر کمروں میں آئیں۔ بچے بالغ ہونے کے بعد کسی کے گھر میں اس کی اجازت کے بغیر داخل، جب تک بچے بچے ہیں تو ٹھیک ہے، لیکن جب بچے بڑے ہو جائیں تو وہ بچے نہیں ہیں، اب ان کو گھروں میں داخلے کے لیے اجازت لینی چاہیے۔ ایسی بوڑھی خواتین جن کا اب نکاح کا کوئی ارادہ بھی نہیں اور امکان بھی نہیں ہے، وہ عمر گزر چکی ہے، وہ اگر زیب و زینت کا اظہار نہ کریں اور کھلے چہرے کے ساتھ نامرد محرم مردوں کے سامنے آ جائیں تو کوئی حرج کی بات نہیں۔ بوڑھی عورتوں کے لیے پردے کے احکام میں تخفیف کی گئی ہے، اس بات کی طرف اشارہ کیا گیا۔ اس کے بعد رکوع نمبر 9 ہے اور سورہ نور کی آیات 62-64 آخری آیات، نظم جماعت کی اہمیت۔ نظم جماعت سے مراد حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس جماعت کے امیر تھے اور حضور احکام عطا فرماتے تھے، تو اپنے امیر کی بات کو سننا اور ماننا، یہ نظم جماعت کا ڈسپلن اور اس کے تقاضے ہیں۔ بتایا گیا حقیقی ایمان والے وہ ہیں جو اجتماعی کاموں کو ذاتی کاموں پر ترجیح دیتے ہیں۔ اجتماعی کام اللہ کے دین کی سربلندی کی جد و جہد کے لیے ہے، اجتماعی کام سے غیر حاضر نہیں رہتے، اور جب تک نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام سے اجازت نہ لے لیں، جب تک اپنے امیر سے اجازت نہ لے لیں، وہ غیر حاضری کا معاملہ نہیں ہوتا۔ کوئی مجبوری پیش آ گئی تو اجازت لے لی جائے تو اجازت بھی مل جاتی ہے۔ پھر امیر جماعت کا اختیار ہے، اجازت مانگی کسی نے، امیر جماعت کا اختیار ہے، چاہے تو اجازت دے چاہے تو نہ دے۔ یہاں ایک پورا میکانزم، ایک دینی اجتماعیت کا بیان ہو رہا ہے، تفاصیل کا ہمیں مطالعہ کرنا چاہیے۔ اس کے بعد بتایا گیا کہ اگر کسی نے اجازت لے بھی دی تو نبی اکرم علیہ السلام اس کے لیے استغفار کریں، اور آج ہوگا وہ امیر جماعت استغفار کرے کیوں، بہرحال اسے اجازت دی تو اپنے انفرادی کام کو اجتماعی کام پر اس نے جی دے دی۔ اللہ اکبر۔ ہمیں بتایا گیا کہ جو لوگ، یہاں بتایا گیا کہ جو لوگ رسول پاک علیہ السلام کی مخالفت کر رہے ہیں، ان قریب اس کا نتیجہ ایسے لوگوں کے سامنے آئے گا، اور اللہ قیامت کے سب کچھ کھول کر پیش کر دے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کے حساب کو آسان فرمائے۔ اس کے بعد 18ویں پارے میں سورہ فرقان کا آغاز ہوتا ہے، حق و باطل میں فرق کرنے والی سورہ مبارکہ، فرقان حق اور باطل میں فرق کر دینے والی بات۔ رکوع نمبر 1 کے آیات 1-9، دشمنان حق کے اعتراضات۔ یہاں پر پہلے اللہ تعالیٰ کی عظمت کا ذکر ہے، پھر دشمنان حق کے اعتراضات نقل کیے گئے۔ وہ کہتے تھے کہ قرآن اللہ تعالیٰ کا کلام نہیں بلکہ پچھلے لوگوں کے قصے، ان کا مجموعہ ہے، معاذ اللہ، الزام تراشی کرتے تھے، اور کہتے یہ کیسے رسول ہیں جو ضروریات زندگی کے محتاج ہیں، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ان کے لیے سونے چاندی کے خزانے ہوتے، لہلاتے باغات ہوتے۔ بتایا گیا کہ بے بنیاد اعتراض کر رہے ہیں، یہ گمراہ ہو چکے ہیں، اب یہ ہدایت پر نہیں آئیں گے۔ اس کے بعد آخری رکوع ہے 18ویں پارے کا اور سورہ فرقان کا دوسرا رکوع، آیات 10-20، اعتراضات کا جواب۔ اللہ تعالیٰ نے جوابات عطا فرمائے، اللہ ارشاد ہوا کہ اللہ چاہے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو خوبصورت باغات، شاندار محلات عطا کر سکتا ہے، لیکن بات یہ ہے کہ یہ اعتراضات جو کر رہے ہیں، ان کے جرم کی باسپورس تو آخرت میں ان لوگوں سے کر لی جائے گی۔ یہ کان کھول کر سن لیں کہ ان کے لیے دہکتی ہوئی آگ تیار ہے، اور یہ کل زنجیروں میں جکڑے ہوئے ہوں گے، وہاں موت کو پکاریں گے لیکن ان کو موت نہیں آئے گی۔ بتایا گیا کہ جن نیک بندوں کو، اللہ کے نیک بندوں کو خدا کی خدائی میں ان مشرکوں نے شامل کیا، وہ سب ان کے خلاف گواہی دیں گے، جیسے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو بھی خدا کی خدائی میں شامل کیا گیا تھا، اور دیگر نیک بندوں کو بھی۔ بتایا گیا تمام کے تمام
رسول جتنے بھیجے گئے وہ سب کے سب انسان ہی تھے اور وہ کھاتے تھے پیتے تھے. انسانوں کے لیے نمونہ اللہ نے انسان کو ہی بنایا اور رسولوں کو اللہ تعالیٰ نے انسانوں میں سے ہی چنا. بتایا گیا کہ یہ معاملہ کہ انسانوں میں سے ہی رسول کسی کو اللہ تعالیٰ نے چنا, یہ لوگوں بعض لوگوں کے لیے آزمائش کا باعث بن گیا اور یہ ظلم و ستم ڈھا رہے ہیں اہل ایمان پر. بتایا گیا کہ اللہ تعالیٰ ان کے طرز عمل کو دیکھ رہا ہے اور عنقریب حق اور باطل کا فیصلہ کر دیا جائے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک سے مزید محبت عطا فرمائے اور اس سے تعلق کی مزید مضبوطی عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.